حیدرآباد بینچ میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے کچھ کیسز تھے جیسے سے چل رہے تھے. موجود عدالت نے یہ فرمایا تھا کہ وزیر تعلیم کو اور چیف سیکرٹری کو خود آنا چاہیے. حکم پر آج میں اور چیف سیکرٹری سے ملے تھے اور سوالات تھے جو بڑے میں سمجھتا ہوں کہ ویلڈ کوشچنس تھے کہ تعلیم کے حوالے سے, تعلیم کے محکمے کے حوالے سے, کہ چنڈولا یار میں کافی اسکول ہیں جو بند ہیں. اس حوالے سے میں نے اپنا نقطہ نظر رکھا اور حوض عدالت کو یہ بتایا کہ پورے صوبہ سندھ میں ہمارے پاس 49,000 اسکول ہیں جن میں سے 36,000 اسکول چل رہے ہیں اور 13,000 اسکول بند ہیں, جس میں سے کچھ یقیناً غیر ضروری ہیں جو غلط منصوبہ بندی کے تحت بنائے گئے تھے, جہاں بچے اتنے نہیں ہیں کہ اسکولوں میں جا سکیں, اور جہاں ایک اسکول کی ضرورت تھی وہاں 10-10, 20-20 اسکول بنائے گئے, اس لیے کچھ اسکول بند ہو گئے. لیکن جہاں تک ٹیچرس کی قلت کی بات ہے تو وہ ہمارے پاس 37,000 اساتذہ کی ویکنسیز خالی ہیں. ہم اس پروسیس میں ہیں کہ وہ 37,000 ٹیچرس اپوائنٹ کریں. تو دنیا بھر میں مختلف ممالک نے مختلف حفاظتی تدابیر اختیار کی ہیں, اور صرف پاکستان میں نہیں, صرف صوبہ سندھ میں نہیں, بلکہ کئی بڑے ملکوں میں اسکولز بند کیے گئے ہیں. بڑے جو عوامی اجتماعات ہوتے ہیں ان کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے. ہمیں صرف پہلے 2 دن اسکول بند کرنے پڑے, اس کے بعد مزید ہم نے اس میں اضافہ کیا. ہم نے جو یہ 14 دن کا ٹائم بیچ میں رکھا, اس کی وجہ یہ تھی کہ جو زائرین ایران سے واپس آئے ہیں ان کو 14 دن کا عرصہ گھروں میں گزر جائے, کیونکہ جو سمپٹمز ہیں اس کرونا وائرس کے وہ 14 دن کے اندر اندر سامنے آ جاتے ہیں, اور اگر کسی کو نہیں ہو تو 14 دن کے بعد پتہ چل جاتا تھا اس کو کوئی چیز نہیں ہے. کچھ ہمارے لوگوں کی جانب سے کئی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے کہ وہ غلط خبریں سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلا رہے ہیں. تو فاضل حکومت خود جو ان کا ریونیو کلیکشن ہے وہ بہت برا ہے اور وہ ٹارگٹ سے بہت پیچھے ہیں, اور ابھی جو فروری تک کی فگر ہے اس میں 484 ارب روپے کی شارٹیج ہے ان کو. اب پرابلم یہ ہوتا ہے کہ یہ جب اپنا ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں وہ انریلسٹک ہوتا ہے, اور اس کی بنیاد پر صوبوں کا جو شیئر ہوتا ہے سال کا وہ میں بتایا جاتا ہے, اس کی بنیاد پر ہم اپنا بجٹ بناتے ہیں. اب اگر ہمارا جو بجٹ بنایا گیا ہے اس وعدے کی بنیاد پر جو وفاقی حکومت کے صوبوں سے کیا ہوا ہے, اور اس کے بعد سال کے بیچ میں یا سال کے آخر میں ہمیں پتہ چلے کہ ہمارے پاس کوئی 200-300 ارب یا 250 روپے کم آ رہے ہیں, تو ہمارا جو اپنا جو پلان ہوتا ہے بجٹ کا وہ سارا ڈسٹرب ہوتا ہے.